اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم تمام تعریفیں اس پروردگار عالم کے لیے ہے جو عالمین کا پالنے والا ہے درود و سلام ہو محمد و آل محمد علیہ الصلاۃ والسلام پر ناظرین اکرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ آپ سبھی کا پروگرام میں استقبال کرتے ہیں کربلا حقیقت یا سانحہ پچھلے ایپیسوڈ میں جو کہ ہمارا پہلا ایپیسوڈ تھا اس میں اہم ترین گفتگو آپ تک پہنچائی جا چکی ہے یہاں تک بات پہنچی تھی کہ یزید کو معلوم تھا واقعہ کربلا جو ہو رہا ہے اور اس کا ہاتھ تھا پروفیسر سید حسین کمال الدین اکبر صاحب نے یہاں تک باتوں کو پہنچایا تھا کہ یزید کے دربار میں جب یہ قافلہ اہل حرم کا پہنچا ہے تو وہاں پہ وقت ختم ہو گیا تھا لہٰذا ہمیں معذرت کرنا پڑا اور بات کو کٹ کر کے پروگرام کو ختم کرنا پڑا آج یہیں سے آغاز کرتے ہیں کہ یزید کو بہت کچھ معلوم تھا اور آخر کیوں ہر زمانے میں یزید کو بچانے کی ایک کوشش ہو رہی ہے اور امام حسین علیہ الصلاۃ والسلام کا جو حضرات غم مناتے ہیں ان کو کیوں نشانہ بنایا جاتا ہے اور ان پہ الگ الگ طرح کے فتوے یا ان کے جو عمل ہیں حسینی عمل ان میں کیوں لوگوں کو کچھ خامیاں نظر آتی ہیں برائیاں نظر آتی ہیں تو اس سلسلے سے گفتگو ہو رہی ہے آئیے سوال سے پہلے روبرو کراتے ہیں پروفیسر سید حسین کمال الدین اکبر صاحب سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تو ہم نے بات یہی چھیڑی تھی بلکہ سوال تو وہ ہمارا نہیں تھا سوال تو ان لوگوں کا تھا جو اعتراض کرتے ہیں کہ یزید کو معلوم تھا نہیں یہ تو عمر ابن سعد اور شمر اور ان لوگوں کی کچھ آپس میں ہوئی اور امام حسین نے پھر جنگ کی تو اس کے نتیجے میں پھر وہ تو مدینے جا رہے تھے واپس تو یہاں تک بات آپ نے پہنچائی تھی ہمارے ناظرین جن لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ دربار شام میں جب پہنچا ہے یہ قافلہ اہل حرم یعنی امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے گھر والوں کا تو دربار میں یزید اپنے تخت پہ بیٹھا ہوا ہے اب یہاں سے آپ بیان کریں وہ باتیں دیکھیے اس میں میں آپ کے ساتھ اضافہ بھی کرنا چاہتا ہوں جو بات تھی ریفرنس کے اعتبار سے کہ امام حسین علیہ الصلاۃ والسلام کو بہت سے لوگوں نے روکا ہے جانے کے لیے جس میں بڑی شخصیات ہیں حضرت عبداللہ ابن زبیر نے کہا نہ جائیے آپ مکے سے ایک صورت یہ تھی اس سے پہلے حضرت عبداللہ ابن عباس نے منع کیا ہے نہیں جائیے حضرت عبداللہ ابن جعفر نے آپ کو وارن کیا تھا تو اگر امام حسین کو کوئی خطرہ نہیں تھا جی تو یہ لوگ منع کیوں کر رہے تھے ایک بات اچھا دوسری بات یہ چلتے وقت انہوں نے کہا اچھا جا رہے ہیں تو عورتوں کو نہ لے جائیے اچھا جناب ام سلمہ نے بھی کہا تھا نہیں جناب ام سلمہ نے تو روایت یہ ہے کہ کہا تھا سب طرف جانا عراق کی طرف نہیں جانا اچھا کیونکہ آپ کو اللہ کے رسول کی وہ حدیث معلوم تھی کہ حسین شہید کیا جائے گا وہیں وہ میں عقیدے والی میں نہیں جانا چاہتا اچھا ٹھیک ہسٹری کے اوپر ہم لوگ بات کریں گے وہ مطلب لوگ کہیں گے ہے نہیں ہے اس سے بحث نہیں ہے تو جو فیکٹس ہیں ان فیکٹس کے اوپر بتایا جائے اچھا اسی لیے جو ہمارے ویورس ہیں یا جن لوگوں کی رائے ہے اگر وہ ویورس ہوں سن رہے ہوں جو آپ نے رائے بتائی ان کی واٹس ایپ پر تو وہ بھی اپنے امیجینیشن سے نہیں پروف سے بات کریں جو فیکٹس ہیں وہ فیکٹس لائیں اور فیکٹس سے بات کریں یعنی جو امام حسین نے کہا ہے دیکھیے امام حسین علیہ السلام کا ایک بڑا انٹرسٹنگ پہلو ہے تاریخ نے آپ کی اس زندگی کو ڈیٹیل میں نہیں لکھا جو بیعت سے انکار کے پہلے ہے جی کیونکہ تاریخ کا مزاج بقول مولانا علی نقی صاحب قبلہ ہنگامہ پسند ہوتا ہے جب ڈسٹربنسز ہوتے ہیں تبھی لکھتی ہے وہ اسموتھ لائف کو نہیں لکھتی جی جی تو اس نے جیسے ہی امام حسین اسلام نے بیعت سے انکار کیا تاریخ نے اپنی نظریں امام حسین کی طرف موڑ دی ہیں کہ کرتے کیا ہیں کس حد تک جاتے ہیں تو اب ایک ایک نیوز چینل والا جیسے حال جی جی بالکل وہ یہی ہوتا ہی ہے یعنی ایک انتہائی نیک و پاکباز ہو یہ اس طرح کا انسان ہے اس کی کیا ہے کوئی خبر نہیں آتی لیکن وہی پاکباز انسان جب کھڑا ہو جاتا ہے کسی کے سامنے اور لگتا ہے کہ اب یہ وہ خطرات ہیں یہ ہے تو پھر امپورٹنٹ نیوز بنتی ہے جی بھائی میں آپ کو موجودہ دور میں بتاؤں باقر النمر علیہ الرحمہ کے بارے میں کتنے لوگوں کو معلوم تھا پہلے نہیں جانتے تھے وہ تو تھے ایگزسٹ کر رہے تھے اپنا موومنٹ چلا رہے تھے آیت اللہ جو ہمارے عالم دین جناب آغائے زکزکی جو گرفتار ہیں اللہ ان کو رہا فرمائے اور ان کے لیے سہولت ہے پہلے ہم ہی نہیں جانتے تھے ہم بھی ہم کو نہیں معلوم تھا کوئی رہے تو ہوں گے اتنا بڑا موومنٹ چلا رہے لاکھوں لوگ تو مزاج ہی تاریخ کا یہ ہوتا ہے کہ جب تاریخ کے سامنے کوئی ڈسٹربنس آتا ہے تو وہ ریکارڈ کرتی ہے جی جی امام حسین کی پوری زندگی ایک ایک اسٹیپ سے اب ریکارڈڈ ہے جیسے ہی آپ نے بیعت سے انکار کیا ہے ٹھیک ہے تو اب کہنا یہ ہے کہ اس موقع کے اوپر امام حسین کے جو جوابات ہیں
اب جب جناب عبداللہ ابن عباس نے کہا ان عورتوں کو نہ لے جائیں, ان کا جواب کیا ہے؟ اللہ یہی چاہتا ہے کہ یہ اسیر کی جائیں, تو اس کا مطلب امام حسین جانتے ہیں, اور در بدر پھرائی جائیں. اب یہ کیوں کی جائیں یہ ایک الگ ایشو ہے جو کبھی ڈسکس کریں گے, مگر یہ نہیں کہ امام حسین وہ جو آپ کہتے ہیں نا کہ سانحہ ہو گیا. سانحہ ایکسیڈنٹ کو کہتے ہیں نا, یہ سب حادثے, بلکہ سانحہ اس کو ایک حادثہ ہوا کہ حادثہ ہو گیا, وہ آپ یہ کہہ دیں نہیں حادثہ نہیں ہے یہ, اچھا یہ ایکسیڈنٹ نہیں, وہ جانتے تھے. راستے میں جن لوگوں نے کہا ہے آپ واپس چلے جائیں اور فرزند رسول اپنی جان کو ہلاکت میں نہ ڈالیں اور یہ نہ کریں, بہت سے ایسے چاہنے والے ہیں. امام حسین نے کیا کہا, اگر میں سوسمار, ایک وہ ہوتا ہے جانور ہوتا ہے جو وہ گوہ جسے کہتے ہیں, کیا وہ بل میں گھسا رہتا ہے, اندر بڑا گہرا بل بنا دیتا ہے اس کا جو سوراخ ہوتا ہے جس کے اندر, تو کہا کہ اگر میں سوسمار کے بل میں اس کے سوراخ میں جس میں وہ رہتا ہے اس میں بھی داخل ہو جاؤں گا تو یہ مجھے کھینچ کے قتل کریں گے. اچھا, یہ امام حسین السلام کو معلوم تھا, شدید یعنی یہ ان کو معلوم تھا, کیونکہ وہ کاز جو ان کا تھا اس کاز کو وہ چھوڑ نہیں سکتے تھے, ایک الگ بحث ہے. قتل تو ان کو ہونا تھا, اچھا یہ بات تھی. ہاں اب اپنے قتل کو وہ کتنا افیکٹو بنا سکتے تھے یہ ان کا کارنامہ تھا, مر تو جانا یقینی تھا کہ وہ ان حالات میں, یعنی مدینے میں رہتے تو بھی قتل کر دیا. تو مکے میں آپ نے کہا ہی ہے کہ لوگ جو آئے ہیں میں نہیں چاہتا حرمت کعبہ پامال ہو جائے, اس لیے آٹھویں ذوالحجہ کو بجائے آپ حج کرتے, آپ وہاں سے نکل کھڑے ہوئے. تو یہ کہنا کہ وہ قتل تو اتفاقیہ عمر ابن سعد کود پڑا اور وہ ابن زیاد نے کود پڑا, تو امام حسین کی تو جو پوری گفتگو اس کے پہلے کی ہے وہ یہی بتا رہی ہے کہ آپ تیار ہیں اپنے قتل کے لیے, کہ اپنے شہید ہونے کے لیے آپ تیار ہیں. بات یہ ہے کہ وہ اس کو اتنا فروٹفل بنا دینا چاہتے تھے اپنی شہادت کو, جی اور جیسے ہے آج بھی ہے. دیکھیے ایک بات میں آپ کی بنیادی طور پر آپ سے کرتا چلوں, اسلام کی بہت سی جنگیں ہیں, ٹھیک, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی میں 80 تقریباً غزوات اور سریہ, غزوہ اس لڑائی کو کہتے ہیں اور ہماری اسلامک ہسٹری میں جس میں رسول اللہ خود رہتے تھے. جی جی ہاں, اور سریہ وہ لڑائی ہوتی تھی جس میں آپ نہیں جاتے تھے تو کسی کو بھیج دیتے بھیج دیا جی ہاں. تو وہ بعض ایسی بھی ہیں سریے میں جس میں 15 آدمی روانہ کر دیا گیا ایک کسی کی سرداری میں, کوئی سب میں ایسا ہی نہیں کوئی بہت بڑا لشکر ہو, مگر 80 سے زیادہ ان کی تعداد ہے. مگر آپ کسی ایشو میں بتائیے کہ رسول اللہ نے کیوں کیا ہے, مثلاً بدر کی لڑائی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو لڑنا پڑی, مقصد کیا تھا؟ وہ آئے تھے ان کو ڈیفنس کرنا تھا, یعنی مسلمانوں کو بچانا تھا, مسلمانوں کے مرکز کو بچانا تھا. اچھا, یہ رسول اللہ کا مقصد تھا, اور جب مسلمان بچیں گے تو پھر اسلام بھی بچے گا, ٹھیک ہے نا, مطلب انڈائریکٹلی اسلام کو بچانا ہے. اصل میں تو مسلمان بچائے جائیں گے ورنہ مدینہ کا مرکز ختم ہو جائے گا اگر یہ لوگ, احد کی لڑائی میں بھی وہ لوگ آئے پھر مرکز کو بچانا ہے, یہودیوں کی ریشہ دیوانیوں سے خیبر میں بچانا ہے. آپ جتنی رسول اللہ کی لڑائی دیکھ, حضرت علی کے زمانے میں جو جنگیں ہوئیں کیا چیز ہے, امیر المومنین جنگ جمل میں امیر المومنین کسی گئے نہیں, ڈیفنس کرنے گئے ہیں, ہمارا جو مرکز ہے بچا لیا جائے. آپ جنگ نہروان میں دیکھیے کہ وہ تو ایک انٹرنل ڈسٹربنس ہے, جیسے آج کے آتنکوادی کھڑے ہو جاتے ہیں, دہشت گرد کھڑے ہو جاتے ہیں, ان ٹیررسٹ کو ختم کرنا تھا. جنگ صفین میں ایک گورنر ہے آپ کا جس نے بغاوت کر دی ہے, جی ہاں, اس کی سرکوبی کے لیے آپ گئے ہیں کہ بھائی کوئی بھی گورنر بغاوت کر دے گا تو سینٹر اس کو صحیح بات درست کرے. تو جنگ صفین اس میں آپ اتنی لڑائیاں دیکھیں, یعنی جو ہمارے لیے بالکل سالڈ لڑائیاں ہیں, ان میں مقصد یہی ہے کہ مرکز اسلامی محفوظ ہو جائے, مسلمان محفوظ ہو جائے. امام حسین کو کون سا مرکز بچانا تھا, کس مرکز میں امام حسین علیہ السلام بچانا چاہتے ہیں, کون سا تخت بچانا چاہتے تھے, کون سا بیت المال بچانا چاہتے تھے, کون سا تاج بچانا چاہتے تھے. کربلا وہ لڑائی ہے جس میں ویلوز بچائی گئیں, جس میں قدریں بچائی گئیں, جس میں اسلام کے پرنسپلز کو بچایا گیا. یعنی وہاں لڑنے والے اس لیے لڑ رہے تھے کہ دشمن کو بھگا دیں. یعنی کسی آدمی نے بہت بڑی بات کہی ہے کہ امام حسین نے کربلا میں یزید کو نہیں یزیدیت کو قتل کر دیا, اس کی جو اسپرٹ تھی یزید کی وہ قتل ہو گئی. یعنی وہ آدمی اپنے کو کہہ رہا ہے میں رسول اللہ کا خلیفہ ہوں, میں اس کا جانشین ہوں, خلیفہ ہوں رسول اللہ کا, میں رسول اللہ کا نائب ہوں.
اس کے بعد کوئی آدمی اس دعویٰ کر پایا، کوئی آدمی اسپریچول لیڈرشپ کا دعویٰ کر پایا؟ کسی حکومتیں تو سبھی کو، آج بھی کوئی حکومت کر رہا ہے جی، بھئی وہ سعودی عرب کے جو بہت بڑے بادشاہ ہیں، اور جو میں نام بھی نہیں یاد نہ ان کا بیچارے کا کیا ہے، کیونکہ وہ جتنے بڑے ہیں اتنے بڑے تو ہمارا یو پی کا چیف منسٹر ہوتا ہے، اس سے بڑا ہی جی، تو کہنا ہے کہ وہ جتنے بڑے بھی ہوں وہ آج تک خلیفہ رسول ہونے کا دعویٰ نہیں کر سکتے، خادم آدم اپنا جو کہہ دیتے ہوں اپنے کو، خود ہی خود ساختہ، لیکن یہ دعویٰ نہیں کر پائے، مگر اس زمانے میں اس نے دعویٰ کیا تھا، اگر امام، تو یہ کون آدمی ہے جس نے بیچ میں آ کے روک لگا دی؟ کون، کس کی وجہ سے یہ خلافت و ملوکیت الگ ہو گئی؟ امام حسین اسلام، تو اس کا مطلب ہے کہ آپ نے وہ پرنسپل آپ کو، اب مگر وہ بچائیں گے کیسے؟ نہ بیت المال ہے نہ فورس ہے، تو آپ نے اپنی اسٹریٹجی کو چینج کر دیا ہے، مگر یہ کہ اگر جو آدمی اس اینگل سے چل رہا ہو اور اس حکمت عملی یا وزڈم سے چل رہا ہو، تو آپ یہ کیسے کہیں گے وہ ایکسیڈنٹ سے مر گیا؟ ماں ہم تو تیار ہو کے جا رہے ہیں نا، ہمارا کام تو یہ ہے کہ یہ پرنسپل بچا رہا ہے۔ میں آپ کو مثال دوں، اگرچہ دونوں میں الگ ہے، وہ مثال یہ ہے کہ جاپان کا ایک جہاز تھا، بہت بڑا بحری جہاز تھا، سیکنڈ ورلڈ وار میں یا اس میں سنا ہے، اس میں تو یہ تھا کہ اس پر فوجی تھے، فوجی بیڑا تھا، یا جاپان کراؤ یا امریکہ کراؤ، لیکن جو اس کا مخالف دشمن تھا اس میں کیسے کیا کیا جائے، تو ایک آدمی کو اس جہاز کو ختم کرنے کے لیے ایک آدمی کو تیار کیا گیا، وہ بم باندھ کے اس کی چمنی میں اسے ڈال دیا گیا، اوپر سے گرایا گیا، وہ سیدھا چمنی میں گیا، پورا جہاز کے پراخچے اڑ گئے۔ یہ بتائیے، جو آدمی جا رہا تھا اسے تو معلوم تھا کہ کیا ہوگا؟ ہاں صحیح بات ہے، میں تو ختم ہو جاؤں گا۔ ہمارا یہ کہنا ہے کہ وہ آدمی یہ جانتا تھا کہ مجھے اپنے ملک کی خدمت کے لیے، اپنی فوج کی خدمت کے لیے یہ کام کرنا ہے ہے، لیکن میں یہ کر جاؤں گا۔ امام حسین اسلام کو بھی معلوم تھا میں شہید ہو جاؤں گا، مگر اسلام کا جہاز بچا لوں گا، میں باطل کے جہاز کو ڈبو دوں گا، میں ایسے ہی جانتے تھے۔ تو یہ سانحہ یا حادثہ کیسے ہو سکتا ہے؟ سانحہ تو کہیے چلے ٹھیک ہے یہ غم کی وجہ سے، مگر یہ حادثہ یا ایکسیڈنٹ نہیں ہے کہ اتفاق سے ہو گیا۔ اب جیسے آپ کہہ رہے ہیں یزید کو نہیں معلوم تھا، بھائی یہ بتائیے، ایک آدمی رولر ہے، اس کے پاس پل پل کی خبریں آ رہی ہیں۔ یہی تو ہے، یہی تو بات، یہیں پہ سوال ہے کہ رولر، ایک تو یزید رول کر رہا تھا، امام حسین علیہ السلام کوفے کی طرف سے آئے ہوئے خطوط کے ذریعے جو ہے وہ نکل پڑے، تو ظاہر سی بات ہے کہ اب کب کوفے کے خطوط کب آئے امام حسین کے پاس؟ مکے میں پہنچنے کے بعد زیادہ آئے، زیادہ نہیں وہیں آئے، وہیں سب آئے، مطلب مدینے سے تو آپ نے جب یہاں مکے میں قیام کر لیا تو لوگوں کو یہ اندازہ ہوا کہ امام حسین وہاں سے چلے آئے جی، تو جو لوگ تھوڑی بہت قربت آپ سے رکھتے تھے انہوں نے کہا آپ آ جائیے ہماری اصلاح کیجئے، اور چونکہ حضرت علی نے وہاں چار سال خلافت، ساڑھے چار سال خلافت کی تھی، تو لوگوں کو یہ امام حسین رہے بھی تھے۔ مدینے میں کوئی خط نہیں آیا، مکے میں سارے خطوط آئے۔ ہاں اب امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام جو ہیں چاہتے تو اپنی فیملی کو وہیں چھوڑ دیتے، یہ تو انہوں نے خود ہی اپنے پرپز کو بتایا کہ اگر وہ فیملی کو چھوڑ دیتے اور کربلا میں قتل کر دیا جاتے تو جب آج لوگ یزید کو بچا رہے ہیں تو اس وقت تو پکا ہی بچ گیا ہوتا وہ۔ نہیں، میں اس اینگل سے بات کرنا چاہ رہا ہوں کہ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام، بچے، ماں، بہن، بیٹیاں، پورا گھر جا رہا ہے مکے سے کوفے کی طرف، پورا گھر جا رہا ہے۔ اب یزید کو تو یہ خوف لگے گا کہ یہ کہیں ہماری حکومت کا تختہ نہ پلٹ دیں۔ تختہ پلٹنے والے عورتوں بچوں کو لے کے چلتے ہیں، یعنی جب فوجیں چلتی ہیں تختہ پلٹنے کے لیے تو بیوی، بچے اور سب چھوٹے چھوٹے سب ساتھ میں لے لیے جاتے ہیں کہ چل کے گورنمنٹ کا تختہ پلٹنا ہے۔ اس سے زیادہ ایبسرڈیٹی کی تو بات ہی نہیں ہو سکتی۔ اس کا مطلب ہے کہ امام حسین علیہ السلام ایک پیسفل مشن پر جا رہے تھے، جی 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 ہاں، اور ان کا موومنٹ صحیح تھا کہ وہ کوفے جا رہے تھے، لے اصلاح امت جدی، اپنے جد کی امت کی اصلاح کے لیے جا رہا ہوں۔ اچھا، امام حسین علیہ السلام جب کوفے پہنچ جاتے اور پھر وہاں پر وہ فوج اکٹھا کرنے لگتے ہو، پھر یہ ہوتا ہے کہ اب یہ حملہ کریں گے، جیسے کہ حضرت عبداللہ ابن زبیر سے یزید سے مقابلہ ہوا ہے، جی یا مصعب ابن زبیر وغیرہ نے جب کوفے پر قبضہ پا لیا تو بنی امیہ سے ان سے لڑائیاں ہوئیں، وہ تو سمجھ میں آتا ہے۔ امام حسین جناب مسلم ان کے سفیر کی حیثیت سے گئے، انہوں نے کیا کیا؟ اگر ان کو چاہیے تھا، اگر وہ حکومت ہی کرنا چاہتے تھے اور امام حسین حکومت کرنا چاہتے تھے تو گورنر کے پاس کتنے آدمی ہوتے تھے؟ 50-60 نکال باہر کرتے، دارالعمارہ جو گورنر ہاؤس تھا اس پہ قبضہ کر لیتے جناب مسلم جی، اور لکھتے کہ میں نے کوفے پہ قبضہ کر لیا، آئیے نہیں ملے تھے، لیکن وہ تو مطلب ٹکے ہوئے تھے، لوگ نماز پڑھاتے تھے، لوگ نماز پڑھ رہے ہیں، آ رہے ہیں، جا رہے ہیں، امام حسین کے لیے جو طریقہ تھا بیعت کا لینے کا، اچھا اس میں لوگوں سے بیعت لی، یہ ہوا۔ تو یہ یہی راہیں تو ہموار ہو رہی تھیں، اگر اسی کو محسوس کر کے کہ بھائی جناب مسلم آ چکے ہیں، یہ راہ ہموار کر رہے ہیں کہ بس لشکر سب ادھر تب تیاری ہو جائے،
لہٰذا امام حسین آ رہے ہیں ان کو راستے میں روکو. نہیں, یہ تھیوری جو ہے میں اس لیے نہیں ہے کہ اس نے جو پہلے ہی سے بیعت کا سلسلہ اکیلے امام حسین نہیں تھے, عبداللہ ابن زبیر مکے میں پھنسے ہوئے تھے, بعد میں انہوں نے عبداللہ ابن زبیر کس کے ساتھ بھی حرکت کرنا چاہتا تھا یزید, لیکن انہوں نے قبضہ کیا, اس کے اوپر ایک حکومت ایسی بنا لی خانہ کعبہ میں مکے کے قریب, جس سے بعد میں بہت دن لڑائی بھی ہوئی, اس سے مسائل اپنے ہیں. اچھا, تو یہ ایک دم سے لاجیکلی یہ بات نہیں کہی جا سکتی کہ وہ جا. اب ایک طرف تو مثلا آپ کا اسٹینڈ یہ ہے کہ یزید کو معلوم نہیں تھا, وہ بے گناہ ہے, دوسری طرف امام حسین نے جو کیا نہیں ہے وہ آپ کہہ رہے ہیں وہ کرتے جا کے, یہ کہاں سے آپ کے اوپر وہی آئی ہے؟ جی جو اس کا اسٹیپ ہے آپ اس پر بات کریں, ہسٹوریکلی جو ان کے اسٹیپس ہیں اس میں کہیں سے ابھی فورس یا تشدد یا طاقت کے استعمال کی بات نہیں آ رہی. اچھا, ایسا وہ کرتے پتہ نہیں کیا ہوتا, کرتے تو جو ہوا وہ بتایا جا رہا ہے. اگر امام حسین علیہ السلام کو واقعی یزید سے لڑنا تھا تو راستے بھر انہوں نے لوگوں سے یہ کیوں کہا کہ صاحب ایسا گڑبڑ ہو گئی ہو, یہ ہم تو اصلاح کے لیے جا رہے ہیں, ہو سکتا ہے ہم قتل کر دیے جائیں, لوگوں کو واپس لوگ واپس راستہ چھوڑ. شروع میں جب آپ مکے سے چلے تو بہت لوگ تھے, ہزاروں لوگ تھے آپ کے ساتھ, لیکن جب جناب مسلم کی شہادت کے بعد مجمع چھٹنا شروع ہوا, اچھا لوگ کم ہوتے چلے گئے, خطرات کو محسوس کرنا آسان بات تھوڑی ہوتی ہے, ان کو فیس کرنا. تو یہ نہیں کہ امام حسین کے ساتھ یہی 125-150 آدمی شروع سے چلے تھے. اچھا تھے, ہاں کافی لوگ تھے جنہوں نے راستے میں ساتھ چھوڑا ہے, اچھا چلے گئے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ امام حسین علیہ السلام نے جو موو چلایا تھا وہ اچھی طرح اپنے منصوبے کو جانتے تھے, اپنی پلاننگ کو, کہ کیا ہوگا. اچھا ٹھیک, یعنی یہ ہے اب اس پلاننگ کے ساتھ. اچھا وہ میں چلیے وہ ابھی امامہ تو عصمت و علم غیب سب میں ہٹائے دیتا ہوں, وہ موقوفے آ رہے تھے, ٹھیک لے اصلاح امت جدی, امت جد کی اصلاح کے لیے آ رہے تھے, ان کو وہاں خطرہ تھا, یعنی انہیں وہاں پر خطرہ تھا مدینے میں قتل نہ کر دیے جائیں, وہاں کا گورنر ہے کیا بیعت کرو یا قتل کر دو, یہاں مکے کا ہے. امام نے بات جب اس سے گفتگو کی ہے تو بھی یہی کہا ہے, یعنی یہ کہ میں ملک کے باہر چلا جاؤں تو بھی وہ یزید کی حکومت پر اگر قبضہ کرنا ہو تو ملک کے باہر جانے کی کیا بات ہے, مطلب یزید کی جو قلم رو ہے اس سے میں باہر چلا جاؤں. یزید نے پورا چاروں طرف سے اپنا نہیں, مطلب اس نے کوئی آپشن ہی نہیں دیا, بس یہ میری اتھارٹی کو تسلیم کرو. اچھا بیعت جو تھی, دھیان دیجیے گا, عرب کا طریقہ تھا, اوتھ آف ایلیجینس کہلاتی ہے. اچھا بیعت کا بیع کے معنی ہوتے بیچنا, اور بیعت کے معنی یہ ہے کہ جس کی بیعت کی جائے اس کو انسان اپنا نفس بیچتا ہے. اوہو, جو کہے بس مانو. ہاں مطلب اگر وہ صحیح, اسی لیے ہمارے ہاں بیعت امام عادل کی معصوم کی بیعت ہوتی ہے. جی جی, وہ غلط بات کہے گا ہی نہیں. رسول اللہ کی بیعت ہے کہ ان سے غلطی تو ہوگی ہی نہیں, کہ بھائی ہم نے اپنا نفس رسول اللہ کو بیچ دیا ہے, اپنا نفس اپنے امام کو بیچ دیا ہے, جو وہ کہے گا وہ ہم کریں گے. اچھا یہ تصور تھا. تو اب امام حسین کے لیے کیسے ممکن تھا کہ وہ اس اسٹیٹس کے آدمی ہو کر کے ایک شرابی بدکار, دین کا مذاق اڑانے والا, نماز نشے کی حالت میں آنے والا, نماز میں اس کی ایک خواہش تھی جو اس کی خواہش پوری نہیں ہو سکی کہ میں جاؤں اور خانہ کعبہ کی چھت پر بیٹھ کے شراب پیوں. آپ بتائیے اس طرح کے آدمی کو, ارے آپ یزید کا جو کیریکٹر تھا اس طرح کے آدمی کو کسی چھوٹی سی مسجد کا امام نہیں بنایا جا سکتا کہ یہ نماز پڑھا دیں. ارے جو آپ بتا رہے ہیں تو پکڑ کھینچ کے نکال دیں, مار کے پیٹ کے لوگ درست کر دیتے, مسلمان ہی مار ڈالتے. ہاں صحیح بات ہے, اور اس طرح کردار کا آدمی ہو تو بمبئی کی پبلک جوتے مارنے لگے گی ابھی. ارے ظاہر سی بات ہے, کوئی عام ہے تو کہنا یہ کہ اس آدمی کی بیعت امام حسین کر لیتے, نہیں کر سکتے, کیسے کریں گے؟ ارے عام انسان نہیں کرے. اچھا چلیے امام حسین نے بیعت نہیں کی ہوئی, ارے عبداللہ ابن زبیر نے کیوں نہیں کی بیعت؟ وہ کر لیتے, انہوں نے بھی نہیں کی, نہیں کی بیعت. تو کیوں, یہی میں سوال یہ کرتا ہوں کہ یہ جو کہنا ہے کہ امام حسین سے یہ مطالبہ کیا جا رہا ہے ہسٹوریکلی, حضرت نے اس بات کو قبول نہیں کیا. اچھا کیا تھا مطلب, امام حسین نے ایسے حالات کیا ہوگا, مر گئے, ہمیں تو جو یزید بھی مر گیا اور دنیا کے سب لوگ مر جائیں گے, اور جو لوگ آج اعتراض کر رہے ہیں ان کو بھی مرنا ہے, مرنا ہے, کوئی ایسا تو ہے نہیں بچے گا. بات یہ ہے کہ کون آدمی مر کے کیا کر گیا اس پر بات ہے, کہ مر کے بھی آدمی ایسا زندہ ہو جائے کہ ہمیشہ سے زندہ ہے اور زندہ رہے گا. بے شک وہ ایک ذاکر حسین فاروقی صاحب نے اچھی بات کہی ہے کہ ہر سال جیسا آپ نے شروع میں کہا تھا کہ فتوی و فتوے آتے ہیں, ہاں ہاں عزاداری وہ ہے وہ فلاں ہے, اس میں ذاکر حسین فاروقی نے کہا ہے کہ مولویوں کے لیے مفتیوں کے لیے کہی ہے, وہ بات بڑی سنت کے ہے نا, کہ جب حسین ابن علی کی غم میں
اور ان کے سامنے بڑی بڑی حکومت کے تخت و تاج نہیں ٹکے اور بہ گئے عزاداری اور ان کے غم کے سیلاب میں. اچھا, تو تمہاری یہ دو آنے اور چار آنے کی ٹوپیاں کیا ساتھ دیں گی؟ مفتیوں سے کہا ہے کہ تم جو ہر سال یہ فتوے نکالتے ہو یہ تمہارے فتووں سے کچھ نہیں ہوگا, بڑے بڑے تخت و تاج حکومتوں کے بہ گئے ہیں. بہ گئے ہیں تو یہ بات ہے. تو اب وہ یہ ایک سلسلہ ہوتا ہے جب انہوں نے یوں سے یوں ہوا تھا. اب میں آپ سے کہتا ہوں جہاں پر آپ نے سیریا کی بات آپ کر رہے ہیں شام کی دربار میں, اس نے دربار میں کیا بیہیویئر کیا؟ اگر وہ راضی نہیں تھا تو کہتا یہ غلط ہو گیا. ہاں صحیح بات ہے, بس جب اس کو بتایا جا رہا تھا یہ ہوا یہ ہوا یہ ہوا, اب وہ اس کے اوپر فخر کر رہا ہے ترنگ میں آ گیا ہے اور میں بات کروں گا, میں جناب زینب سے بات کی ہے. جناب زینب نے اس وقت جو گفتگو کی اس میں یہ کہا ہی, اس کو اس سے کہا یبنت طلقہ, طلقہ طلقہ کا مطلب ہے جن لوگوں کو آزاد کیا گیا. یبنت طلقہ اس لیے ہیں کہ فتح مکہ کے موقع پر رسول اللہ نے ان لوگوں کی جان بخشی کرتے ہوئے کہہ دیا تھا جاؤ تم سب آزاد ہو. اوہو, تو آپ نے اشارہ کیا ہے کہ تیرا دادا جو تھا اگر اس دن قتل ہو گیا ہوتا تو تیرا وجود نہ ہوتا. یبنت طلقہ کہ اے آزاد کردہ کے بیٹے تیری یہ جرت ہے کہ ہم سے بات کر رہا ہے. اوہو, تو یعنی وہ جناب زینب ثانیہ زہرہ کا یہ بھی کمال ہے کہ اس دربار میں بھی انہوں نے اسی آہنگ سے گفتگو کی ہے کہ تیرا میرا اسٹیٹس ایک نہیں ہے. اچھا, اس کی ہم نے تجھے معاف کر دیا ہے. اس کی خاموشی بتا رہی کہ میں کیا کر رہا ہوں. کہے گا کیا, کیا کہے گا؟ اس کی طاقت ہی نہیں کہ کہے. اچھا, تو یہ اہل حرم کے قافلہ آ گئے, یعنی امام حسین علیہ السلام کے گھر کے لوگ جو ہیں یزید کے دربار میں کھڑے ہیں اور یزید جو کہہ رہا ہے کہ شاباشی دے رہا ہے, اپنے ہی کو شاباشی دے رہا ہے. اچھا, اگر میرے بزرگ ہوتے جو بدر میں قتل کر دیے گئے تھے تو یہ کہتے کہ تیرے ہاتھ شل نہ ہوں اور تو نے ان سے تو نے ہمارا بدلہ لے لیا. بدلہ کس سے لے لیا؟ رسول اللہ سے بدلہ لے لیا اور کس سے بدلہ لے لیا؟ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے بدلہ لے لیا. وہی جا رہا نا. ہاں, اب پتہ نہیں ہماری عرفان صاحب یہ سمجھ میں نہیں آتا کہ یہ بہت سے لوگ ہوتے ہیں ان کا پتہ نہیں کون والا اسلام ہوتا ہے, یہ ہمیں اسلام ہی نہیں سمجھ میں آتا. ارے اسلام اسپرٹ کا نام ہے, اسلام کاہے کا نام یہ نہیں ہے کچھ کرتے رہو مسلمان ہو. اور اسی لیے وہ داعش بھی ان کو مسلمان نظر آتے ہیں, دہشت گرد بھی مسلمان نظر آتے ہیں, وہ بھی مسلمان نظر آ رہا ہے کہ وہ بیٹھا ہوا ہے مسلم سینٹر کے اوپر. اس لیے اس نے کیا نہیں کیا, مدینہ منورہ کے اوپر چڑھائی کی. کون, یزید نے؟ یزید کے لشکر نے, یزید کے حکم سے آئی. یہ سیکنڈ یا تھرڈ ایئر ہے اس کی حکومت کا, چار سال تو زندہ ہی رہا ہے. واقعی کربلا کے پہلے یا بعد؟ بعد کا ہے. اچھا, بعد میں یزید کے لشکر نے مدینہ منورہ والے گئے, نبی آخر کے شہر مدینہ میں اس نے چڑھائی کی. وہ ان لوگوں نے بیعت توڑ دی تھی, گئے وہ لوگ وہاں مدینہ والے وہاں گئے, انہوں نے یزید کا کیریکٹر دیکھا اور لوٹے اور کہا صاحب یزید ایسا ہے اگر وہ رسول اللہ کا خلیفہ سمجھا جائے گا تو ہم کو ڈر ہے کہ ہمارے اوپر آسمان سے پتھر نہ برسیں, اس لیے ہم لوگ بیعت توڑے دیتے ہیں. اتنی بے ادبی ہو رہی تھی, مت شراب پیتا ہے ناچ اور رنگ اور اس کا جس کا مزاج یہ ہو مذاق اڑا رہا ہے. اب شراب کی مدح میں اس نے شعر پڑھے تھے کہ اگر دین احمدی میں شراب پینا جائز نہیں ہے تو دین مسیح پر ہو کے شراب پی لو, یعنی چونکہ عیسائی پیتے مذاق اڑا رہا ہے. اس کا شعر ہے, بہت مشہور شعر ہے, اس نے کہا ہے قرآن میں کہیں ویل للشاربین نہیں ہے, یعنی کہ شراب پینے والوں پر ویل ہو یہ نہیں قرآن میں آئے تھے. ویل للمصلین ہے, نماز پڑھنے والوں پر ویل ہے. قرآن میں ہے نہیں کہ جو لوگ دکھاوے کی نماز پڑھتے ہیں ان پر ویل ہے. تو آدھی پڑھ کے اس نے کہا کہ ویل للمصلین تو قرآن میں ہے, ویل للشاربین نہیں ہے, شراب پینے والوں پر کوئی ویل نہیں. کام کی بات دیکھیں کیسے نکل گئی, یہ اس طرح کی باتیں. اس آدمی کا کیا عقیدہ ہو سکتا ہے, قرآن کا مذاق اڑا رہا ہے, رسول کا مذاق اڑا رہا ہے. بتنے تو ان لوگوں نے بیعت توڑ دی, اس نے چڑھائی کی. اب وہ نیچرل ہے, وہی بات تھی اگر امام حسین مدینہ میں رہتے تو مدینہ کی حرمت پامال ہو جاتی, اسی لیے آپ نے مدینہ اور مکہ کو چھوڑ دیا تھا. اچھا, تین دن تک. یہ سب ہسٹوریکل فیکٹس ہیں, ہم اپنے ویور سے یہ کہہ دیں سارے آپ کو مل جائیں گے اگر آپ ذرا سا اپنا دماغ اوپن کر دیں گے اور اپنی آنکھیں اوپن رکھیں گے تو ساری کتابوں میں مل جائے گا. اور بھائی اب یزید کو آپ حضرات اپنا نجات دہندہ اگر سمجھنا چاہتے ہیں کہ وہ آپ کو لے کے چلا جائے گا جنت پہ, سبحان اللہ. جو ورنہ یہ دیکھیے کہ اس نے کیا کیا, جب چڑھائی کی تین دن تک مسجد نبوی میں نماز نہیں ہوئی اور جو فوج کے گھوڑے تھے وہ بدھے ہوئے تھے وہاں مسجد میں. جی مسجد میں, وہ غلازت کی گھوڑوں نے. یہ نہیں کہ شیعہ لکھ رہے ہیں,
تو ہسٹری لکھ رہی ہے, ہسٹری آ رہی ہے, تو یہ ہسٹری لکھ رہی ہے. تین دن تک یار مسجد نبوی جس کی زیارت کرنے کے لیے ہر سال لاکھوں لوگ جاتے ہیں, منورہ میں یعنی گھوڑے بنے ہیں, ادھر رسول اللہ کی قبر ہے, وہیں قریب میں سب گھوڑے باندھ دیے گا. یہ یزید کا کارنامہ ہے, یہ یزید کا کارنامہ ہے. اور مدینہ اس نے, اچھا اس کے بعد اب ان لوگوں سے بیعت لی گئی جن لوگوں نے مدینہ منورہ والوں سے, جن لوگوں نے بیعت توڑی تھی ان سے بیعت لی گئی کہ ہم یزید کے غلام ہیں, ہمارا مال یزید کا مال ہے, چاہے ہمیں زندہ رکھے چاہے قتل کر دے, اس پر بیعت کی ہے مدینے والوں نے. بالکل داعش سے ملتا جلتا, جی بالکل یہی تھا. اور جن لوگوں نے اسی بیعت نہیں کی وہ قتل کر دیے گئے ہے. اگر اگر جن صاحب حضرات کو اعتراض ہو تو پھر ہم لوگ اس کی ون چینل پر ساری فگر سب دے دیتے ہیں اور ساری ہسٹوریکل بکس ہیں سب آ جائیں گی. ہم وہ مشہور ہے, یہ تو سب شہرت یافتہ باتیں ہیں, یہ اس کا کیریکٹر ہے. اب یہ کہا جا رہا ہے اس کو تو بےچارے کو کچھ پتہ ہی نہیں, وہ اتنا للو ہے تو حکومت کیوں کر رہا ہے بیٹھا ہوا وہاں. اچھا اس کی حکومت کا رنگ کیا تھا؟ یہی حکومت کا رنگ ہے اس کی. حکومت اس کی کہاں تک ہے؟ کہاں تک؟ ہاں اسپین, سندھ, یہ تو بارڈرز ہیں اس کی حکومت. باپ رے باپ. یعنی افغانستان اس کی حکومت میں ہے, پاکستان کا جو سندھ ہے یہاں سے ملی ہوئی ہے حکومت, اور ادھر چلے جائیے تو یورپ میں اسپین تک چلی جاتی ہے, مصر ہے, سیریا ہے, سب ہے. اتنی بڑی حکومت, اتنا پاورفل انسان ہے, اسے کچھ بیچارے کو پتہ نہیں. سب پتہ واٹس ایپ میسج والوں کو ہے, باقی تو وہ کچھ جانتے ہی نہیں. بالکل بیچارہ بیٹھا رہتا ہے, اسے کچھ معلوم ہی نہیں. اتنی بیچارگی ہوتی ہے اس حکومت. اس کے پاس جو سسٹم اس زمانے کا جو موسٹ ایڈوانس سسٹم انفارمیشن کا ہوگا وہ ہے, وہ ہے. جیسے ادھر کی اطلاع کھٹ سے آئے گی وہاں جائے گی, ایسے تھوڑی ہو سکتا ہے کہ مذاق ہو جائے. اچھا تین دن تک نماز نہیں ہوئی مسجد نبوی؟ نماز نہیں ہوئی. یہ ہوا صرف بنی ہاشم کو چھوڑ کے اس نے کہہ دیا تھا کہ سب سے بیعت لی جائے, چونکہ وہ امام حسین سے وہ پا چکا تھا ٹھیک سے, جواب پا چکا تھا منہ کی, اس لیے امام زین العابدین اور آپ کے دیگر افراد سے بیعت نہیں لی گئی. خاندان کے جو تاریخ میں لکھا ہے یہ بھی ہے کہ کوئی ہمارا عقیدہ نہیں ہے, یہ بھی فیکٹ ہے. وہ اس کو معلوم تھا کہ امام زین العابدین بیعت کریں گے نہیں, اب ایک دوسری کربلا مدینے میں ہوگی. اوہو. اور یہ اس کی ہمت اس وقت بھی نہیں ہوئی کہ بھائی امام حسین سے بیعت مانگی تھی, امام حسین نے نہیں کی تھی, تو جب شام کے دربار میں امام زین العابدین کھڑے تھے تو کہتے تم کرو. صحیح بات, جب آپ موجود والد صاحب نے نہیں کی تو اب تم بیعت کرو, اب تو تم ان کے ریپرزینٹیٹو ہو, تم بیعت کرو. اچھا سوال نہیں ہوا؟ نہ اس نے سوال کیا. اچھا امام زین العابدین سے نہیں, امام زین العابدین کے بعد کسی امام سے کسی خلیفہ نے بیعت نہیں مانگی, قید کیا ہے. یعنی وہ بیعت مانگنے کا اتنا برا انجام گورنمنٹ دیکھ چکی تھی کہ اب دوبارہ یہ سوال کبھی اٹھا ہی نہیں کہ بیعت کا. اب یہ امام حسین کا ایک کنٹریبیوشن ہے کہ آپ نے ویلوز کو اس طرح زندہ کیا, قدروں کو زندہ کیا. یعنی وہی بات کہ شہید تو ہونا ہے, مدینے سے بھی نکل جائیں گے, تو ہو جائے. یہ ان کو معلوم تھا کہ اب اس وقت اسلام کی ویلوز بغیر میرا خون دیے ہوئے بچ نہیں سکتی, اب یہ تو ہوگا, یہ آپ کو معلوم تھا. اچھا اب یہ اس کا کریکٹر. تیسرا کریکٹر, تیسرا اس کا, حضرت عبداللہ ابن زبیر نے بیعت نہیں کی تھی, انہوں نے مکے کو اپنا ایک سینٹر بنایا, اور وہاں پر یعنی اب مکہ اس کے کنٹرول میں نہیں تھا, یزید کے کنٹرول میں نہیں تھا, تو اس کے سپاہی وہ گھیرے ہوئے تھے, لڑائیاں ہوتی تھیں اور آویزش ہو رہی ہے, مکے پر کنٹرول چاہتا تھا. آخر میں ان لوگوں نے کیا کیا, ان لوگوں نے ستیروں میں کوئی چیز باندھ بوندھ کے, یعنی اس میں جو سسٹم رہا ہو تیل ویل لگا کے, آگ لگا کے تیر مارے جاتے تھے, جو جیسے ان کو آتشی تیر کہیے. اچھا اچھا. اور وہ مارے گئے تو خانہ کعبہ کے پردے میں آ کے لگے, پردہ خانہ کعبہ کا جل گیا اسی سے. یہ بھی کام یزید معلوم تھا. یزید کے, اب یزید کا تو بیچارے کا کوئی کام ہی نہیں, اس کو تو پتہ ہی نہیں ہوتا, اس کے جو سپہ سالار وغیرہ ہوتے ہیں سب کر دیتے ہیں. یہ بچانے کے, یزید کو تو کچھ معلوم نہیں ہے, وہ بیٹھا ہوا ہے, دودھ پیتا بچہ ہے, اما اما کر رہا ہے, باقی سب لوگ کام کر رہے ہیں. آپ یہ بتائیے, اتنی بڑی ہمت کوئی آدمی کر سکتا ہے بغیر جب تک اس کے پیچھے گورنمنٹ نہ ہو؟ کیوں نہیں, ایسا کیسے. ہمارے آئیے بتائیے, یہاں سے انڈیا کا سفیر بیٹھا ہوا ہو کہیں, پرائم منسٹر سے پوچھے بغیر اسے ایک اسٹیپ لے سکتا ہے؟ نہیں لے سکتا, کوئی سوال نہیں پیدا ہوتا. تو یزید کو ہر چیز معلوم تھی, وہ اچھی طرح جانتا تھا اس کی. ہم مسلمان یہ بھول جاتے ہیں کہ ہیریڈیٹی بھی بہت بڑی چیز ہوتی ہے. بھیا یزید جو ہے وہ ہندے جگر خارا کا بیٹا ہے, جس نے پوتا ہے, جس نے جناب حمزہ کا کی شہادت کے بعد سینہ چاک کروا کے ان کا لیور
چبانے کی کوشش کی ہے, ان کے اعضائے جسم انگلیاں کاٹ کے ہار بنا کے پہنا ہے, وہ اس دادی دادی کا یہ پوتا ہے, ابو سفیان کا بھی کا پوتا ہے, یہ ابو سفیان کا حال, یہ ہسٹوریکل فیکٹ ہے, میرے خیال میں طبری نے لکھا ہے, میں شیور نہیں ہوں, مگر میں یہ فیکٹ یہی ہے کہ جب حضرت عثمان بنی امیہ سے ان کا تعلق تھا, وہ خلیفہ ہوئے تو یہ ابو سفیان اندھا ہو گیا تھا اس زمانے میں, یعنی آنکھ کی روشنی جاتی رہی تھی, تو حضرت عثمان کے پاس آیا, ان کا دیکھو مجھے تو کچھ وہی ہو, فرشتے ورشتے پر بھروسہ نہیں, یہ حکومت ہے تمہارے ہاتھ میں آ گئی ہے, اس کو بنی امیہ کی طرح کس کے ذریعے سے گیند کی طرح خوب اچھالو. یہ ابو سفیان, یہ ابو سفیان ہے, یہ ان کے دادا ہیں. اب والد کے بارے میں ہم نہ کہیں تو اچھا ہے. جی جی, یہ اس لیے. چلیے بہرحال, ہم نے ناظرین نے اشارہ دیا ہے اور ہمارے بہت سے ویورس ہیں بہرحال جو تاریخ کو جانتے ہیں, یہ باتیں اس لیے چھیڑی گئی ہیں کہ کہیں بہت سے حضرات ہیں جن کے ذہنوں میں کچھ سوالات پیدا ہوں گے, تو بہت سے جوابات تو آپ تک پہنچائے جا چکے ہیں. اور اگلا جو ایپیسوڈ ہوگا اس میں بھی کچھ اور بھی اہم باتیں ہیں. کربلا حقیقت, نام ضرور ہم نے ٹائٹل دیا ہے کربلا حقیقت یا سانحہ, اب آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ کربلا سانحہ نہیں بلکہ حقیقت ہے. سانحہ ہم نے تو یہ اس لیے لگا دیا ہے تاکہ لوگ سمجھنے کی کوشش کریں کہ کربلا کے پیچھے جو پس منظر ہے, بیک گراؤنڈ کیا کیا ہے, کیسے وجود میں آئی اور اس کے بعد کیا کیا ہوا. کچھ اور بھی باتیں ہیں جو جانیں گے جب آپ, تو یقیناً آپ کا جو علم ہے وہ بڑھے گا. اور اگر کوئی ایسے ہی چھوٹے موٹے لوگ اکثر کھڑے ہو جاتے ہیں, کربلا وہ یزید کو کچھ معلوم نہیں تھا اور اس کو پتہ نہیں تھا, تو کم سے کم ایک ہسٹوریکل فیکٹ ہے جو آپ تک پہنچایا جا رہا ہے. اگلا ایپیسوڈ بھی دیکھیے گا, اس میں اور بھی باتیں ہم آپ تک پہنچائیں گے. فی الحال آپ دیکھتے رہیے چینل بھی. خدا حافظ.